Assalamu alaikum एंड गुड इवनिंग दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। हाँ जी, काफ़ी वक्फे के बाद हाजिर हुआ हूँ। एक तो आज वो थकावट हो गई थी, और दूसरा ये था कि ये रात का डिनर था। मेरे दोस्त मेहदी साहब है, वो अमेरिका से आए थे। उनको मैंने बर्थडे पार्टी पे नहीं बुलाया था, तो उन्होंने कहा जी आपने नहीं बुलाया तो अब मैं नहीं आ सका, तो अब मैं आपको खाना खिलाता हूँ। तो उन्होंने पीसी होटल में मेरी वो दावत एक किस्म की हुई थी। उनका शुक्रिया बहुत। अच्छा जी, अब आते हैं जी टॉपिक की तरफ। टॉपिक सर ये है कि आज सैयद आसिम मुनीर ने बड़े प्यारे अंदाज से, बड़े खूबसूरत अंदाज से मानी मेंटल को और उसकी पार्टी को भिगो भिगो के जूतियां मारी हैं जी। वो एक फंक्शन में गए, और वहां पे जनाब जब वो फंक्शन से फारिग होके जाने लगे तो 6-7 सहाबी रास्ते में खड़े थे। तो उन्होंने कहा हाफिज साहब सलाम अलैकुम। उन्होंने कहा जी वालेकुम सलाम। उन्होंने कहा जी क्या देख रहे हैं ये वो? उन्होंने कहा जी मैं सब कुछ ठीक जाए देख रहा हूँ। हुकूमत माशाल्लाह बहुत ठीक चल रही है, मैं बड़ा खुश हूँ। हुकूमत बहुत ठीक चल रही है, मैं बहुत खुश हूँ। पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, पाकिस्तान के सारे मुआशी इंडिकेटर और इशारे दुरुस्त सिमत में जा रहे हैं, तो मैं बड़ा फिट हूँ और खुश हूँ। उन्होंने कहा जी आप सर जी आप बड़े फिट भी बड़े लग रहे हैं। उन्होंने कहा कि फौजी को फिट होना चाहिए, मैंने जंग लड़नी है पाकिस्तान के लिए, तो मैं जंग लड़नी है, मैं फिट हूँ और ये अच्छी बात है। तो वो साफ़ी कहते हैं जी कि जब हमने देखा कि आसिम मुनीर साहब इतने पुरतकल्लुफ़ और उससे आज़ाद होके और खुशी से और हमें हंस मुख चेहरे से हमारे साथ इस्तकबाल कर रहे हैं और बात कर रहे हैं, तो कहते हैं जी हमने उनसे फिर पूछ ही लिया कि सर जी वो खत तानू कोई मिला है? और कहा जी केड़ा खत? और कहा जेड़ा इमरान खान तानू रोज लिख रहे है। उन्हें कहा नहीं मैनू तो कोई खत नहीं मिला, और अगर मिले भी सही तो मैनू खत नाल की ताल्लुक है, मुझे खत से क्या ताल्लुक है? तो मैंने ना खत मुझे मिला है, ना मुझे खत में दिलचस्पी है, और ना कोई ऐसी बात है। तो कहते हैं एक सहाफी ने वहां पे कहा कि सर जी चलो तो आपको खत नहीं मिला, अगर आपको खत मिले तो आप क्या करेंगे? कहते हैं ये बड़ा अजीब सा सवाल था कि सहाफी ने कहा जी अगर आपको खत मिले तो आप क्या करेंगे? उन्होंने कहा जी मुझे अगर खत मिले तो मैं उसी तरीके से बंद खत वजीर आजम को भेज दूंगा, मेरा खत तो किताबत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये सर जी भिगो भिगो के मारने वाली बात है, यकीन करो। कोई ना समझे तो ना समझे। उन्होंने कहा जी मेरा क्या ताल्लुक है खत से? अगर मुझे कोई मिल भी जाए तो मैं वजीर आजम को भेजूंगा, वो जाने, मैं क्या खत पढ़ूं और क्या करूं और क्या नहीं। तो सर जी इसके ऊपर आज सारा मीडिया लगा हुआ है। मीडिया को तो आपको पता है बहाना चाहिए। ये इमरान खान की बातें मीडिया ही नहीं खत्म होने दे रहा। जब आप 50 टीवी चैनल खोल के देखते हैं तो जी खत खत, क्या खत भाई? क्या वो लग़वियात बकवासियात और क्या वो क्या खत में किसका खत है? उसकी अहमियत क्या है? वो उस खत को तो रद्दी की टोकरी में भी कोई ना डालना चाहे, वो इतना बेकार खत है। तो ये जनाब आज की बहुत बड़ी स्टोरी बनाई हुई है टीवी चैनल वालों ने कि दसो जी ए जेड़ा ना, उन्होंने कहा जी दसो की गल मुक गई है, बस गल वध भी गई है तो मुक भी गई है तो खत्म भी हो गई है। तो ये जनाब अली इमरान खान तेरे खत की अहमियत है। अब और भी तूने जितने खत लिखने हैं लिख। वो नवाज शरीफ ने जैसे कहा था ना कि हम सड़कें बनाते जाएंगे और तुम सड़कें नापते जाओ, लिखते जाओ खत। जब बंदा पागल हो जाए ना तो वो ऐसे ही करता है,
وہ دیواروں سے باتیں کرتا ہے، دیواروں سے باتیں کرتا ہے. کی حال ہے، ٹھیک ہو تسی؟ حالے اتھے ہی کھلوتے ہو جتھے تانوں میں کل چھڈ کے گیا سا اتھے ہی کھلوتے ہو؟ نہیں، مینوں لگتا ہے کہ تھوڑے جہے ٹرے ہو. دیوار کے ساتھ بھی بندہ، یہ عمران خان کی یہ صورتحال ہے. میں نے ایک دن پہلے بھی کہا تھا کہ عمران خان کو جو ہے نا میڈیکل چیک اپ کرایا جائے اس کا، اور اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے. آپ دیکھ لیں سر جی، چونکہ وہ وزیر اعظم بدقسمی سے وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھا ہے، اس لیے وہ جو کہتا ہے نا اس کو پھر وہ پیچھے صاف ہی پڑ جاتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں نا جی کہ پہلے وہ دیکھو، کسی نے کہا جی تیرا کان جڑا نا کتا لے گیا، تو وہ کتے دے پیچھے نسن لگ گیا. تو کسی نے پوچھے رستے بھی اپنے کان نو ہاتھ لا، انہیں لایا تو اتھے ہی سیکھا. عمران کا بھی یہی حال ہے، کوئی پاگل بات کر دیتا ہے، بجلی بجھاؤ، کہتا ہے بجلی بجھاؤ، عمران نے کہا ہے بجلی بجھاؤ. اس کا مطلب ہے وہ بچت چاہتا ہے، اس کا مطلب ہے اس کا بل زیادہ آ گیا ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ سونا چاہتا ہے. یہ نہیں کہ وہ ایسے ہی جیسے بچپن میں ہم پڑھتے تھے غالب کا شعر پڑھ کے نا، ہم کون سے وفا کی ہے امید جو نہیں جانتے وفا کیا آتا ہے. اب اس کی تشریح ہے جی، شاعر کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، ہر کوئی اپنی اپنی تشریح. میں ذرا ہیپی موڈ میں ہوں، اس لیے اس میں شاعر جو ہے نا وہ اس کو بڑا دکھ پہنچا ہے. اس کی محبوبہ بے وفا ہو گئی تھی، اس کو چھوڑ کے چلی گئی تھی، اس لیے وہ کہتا ہے کہ ہم کون سے وفا کی ہے امید جو نہیں جانتے وفا کیا ہے. یعنی اس کی محبوبہ کو وفا کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ بے وفا ہے. ایسے اب وہ وزیر اعظم چونکہ رہا ہے تو اس کے نے خط لکھا ہے جی، تو اس کے اوپر بات ہو رہی ہے. تیسرا خط لکھا ہے، اور بھائی پہلے تو کسی نے جواب نہیں دیتا، دوجے دا نہیں دیتا، تیجے دا. آپ لکھتے جائیں خط. یعنی کہ یہ حالات ہیں ہمارے میڈیا کے، یہ حالات ہیں. تو یہ ہوئے ہیں، تو یعنی کہ بڑا دکھ ہوا ہے. عمران بڑا شور سنتے تھے پہلو میں دل کا، جو چیرا تو فقط قطرہ خون نکلا. ٹھیک ہے، عمران خان کی تو قصہ ختم ہو گیا نا. وہ تو روز جناب کہتا ہے جی میں نے جنید اکبر کو بنا دیا ہے، گنڈا پوری کو ہٹا دیا ہے، میں نے فلانے کو بنا دیا. وہ ایسے ہی تماشا جیل میں کر رہے. میرا خیال ہے اگر گورنمنٹ نہیں نا معائنہ کرواتی، میرے پاس 10-12 ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر فرق صاحب ہیں، ڈاکٹر مظفر ہے، ڈاکٹر امین صاحب ہیں، ڈاکٹر میرے پاس بہت سارے ڈاکٹر ہیں قانونی ٹی وی پہ. میرے خیال ہے 10 ڈاکٹروں کا پینل بنا کے میں ہی عمران کا معائنہ کروا دیتا ہوں کہ وہ مینٹلی فٹ ہے کہ نہیں. ویسے مجھے پتہ ہے وہ مینٹلی انفٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، اب آئیں جی سر جی، بڑی کامیابی حکومت کو ملی ہے. یہ جو ترکی کا دورہ ہوا ہے، ایک دن میں 24 معاہدات ہوئے ہیں، اور بڑا کمال ہوا ہے. ویسے بڑا کمال ہوا ہے. مبارکباد ہو نون لیگ کو، مبارکباد ہو شہباز شریف کو، مبارکباد ہو مریم نواز کو، مبارکباد ہو پاکستانیوں کو، مبارکباد ہو پاکستان کو، اور آپ کو اور مجھ کو، سب کو مبارکباد. اتنے اہم جو ہے نا وہ اس کے اوپر وہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، تو اب تھوڑا سا دیکھیں، کیونکہ یہ گھومتی چائے والی ویڈیو ہے نا، تو اس میں آج آپ دیکھیں کھانا وانا ہم نے کیا کھایا ہے. میرا برتھ ڈے کا کھانا بھی آپ دیکھ لیں، اور جن دوستوں نے کھلایا ہے ان کو بھی دیکھ لیں. ٹھیک ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو. ہاں جی، تبصرہ کرو کہ عمران دے خط نال کی ہویا ہے، میں کی دساں پھر کی ہویا ہے. ٹھیک ہے، اوکے جی، اللہ حافظ. بخارا حال ہے ان کا. یہ ہریسہ ہے، یہ بٹیر ہے، یہ پلاؤ ہے، یہ مٹن ہے، یہ چکن ہے. ٹھیک ہے، یہ پالک ہے. یہ ان کی سویٹ کی ڈشیں ہیں، بہت سادہ، بہت زیادہ سویٹ ہے. یہ دیکھیں یہ ٹھیک ہے، یہ بہت زیادہ. اور یہ سیلڈ ہے سارا. یہ دیکھیں، یہ گاجریں
یہ کھیرا، ٹھیک ہے جی، یہ اچار ہیں بہت سارے، ٹھیک ہے، کافی ساری چیزیں ہیں جی، ختم نہیں ہوتی۔ یہ جی ہم ادھر ڈنر پہ آئے ہوئے ہیں، یہ میاں خالد صاحب ہیں، مہدی صاحب ہیں، یہ شاہ صاحب ہیں، اور یہ میں ہوں کا ڈنر ہے ماحول کے ساتھ۔ کھلاڑی بیٹھے ہوئے ہیں افغانستان کے کھلاڑی جی۔ لو جی، شیرٹن ہوٹل میں یہ چائے کا پروگرام بن گیا، یہ دیکھیں جی، گھومتی چائے، یہ ساتھ سینڈوچ ہیں، بہت مزے کے کولڈ سینڈوچ۔